پریشان أمس عزت أمس بچار گری نیرے نیبر کن تھاپ دیوان یہ تھاپ نہ چل نہیں کی أمس عزت وقار دیون باشو نوجوانو تو وعدے کرا یہ پکڑ تاگر دینا دیمون چل نہیں کی یتا کرو خاتم مگر تیلی یہ توت تی امن چ وات رکو اجنا نیرے أمس تاکھن تم لوک کی یم کنی اوسو ایک فصل کران چ اسا کرو کاتس کاتو اوسو ایک فصل کات وات کر کروس فصل یہ چھ پوز ہندوستان چھ واہیا زخم دیپ مے کاما وین نا مگر یہ چھ پوز کہ کنو چھ سات اجی اس مچو مقدر اس مس وین سات اجی ہندوستان آم تکنا سون ملان تے میل تم دی دی یہ میل نن میل راول پیجے نن میل لن نن میل بھی کن جائی یہ من لوک نی غلط پر بھی اس میں وچ راتے ان تے سٹیٹمنٹ تم تے منانے نو پائز ات ووٹس قدر دی اے اس ووٹ پر نو انا ات ووٹس دی تو قدر یمو جمع جو ستن ورین اس سون ووٹ نو تو نو نو زان کی من اس کیا کرو نہ پرسو کا زان اس تی دی ووٹ جن اس کرا دیوان اس پوچھا زان تے من تو کیوں کریو یہ کہ سانن بچو نو کیا کریو سان یہ بجلی فیس ان تو مر مت چھنو سری چھنو طالب آز لگائی مت آز یہ مین بھائی میں چھ کچھ 1500 روپے کچھ 1600 روپے کچھ 1400 روپے ان اسٹی بنا دی سور نتن استعمال کرنا پور ویر زمان ہے وہاں یہ تو سن صاحب اگر ستن ورین امو یوتو یا سے کورمت کی یوتا ایس پاور چھو یہ چھو برانوار چھو پرائیویٹ پاور پرگر تیمو پاور کیا جنہ کوئی ہی وہاں دینا تو آپ تو ہون پروجیکٹ لو کیم تامت تو ہی دیانا مبت اکیس ناوز پیٹ پات کو روپیا تو دی ریزلٹ دراو مجھو میں گزرش تو ایس آرین مات کر تو آت اب جس پیٹ پاروز یا چھو انسانی فطر ایک انسان دوسرے انسان کو دھوکہ دینا چاہتا ہے کیونکہ ہم سب انسان ہیں لیکن اپنے آپ کو ہی دھوکہ دینا واحد ایک قوم ہے وہ کشمیری قوم ہے جو اپنے آپ کو دھوکہ دیتی ہے وہ انسانی جانوں کی کوئی قدر نہیں ہے ہم نے دیکھا کہ انہوں نے اپنی سیاست ہمارے خون کی نظر کر دی اپنی سیاست انہوں نے ہمارے لاشوں پہ بنائی اور پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ نہیں یار ایک موقع ان کو اور دو کس چیز کا موقع یہ ڈھونڈتے ہیں ہم سے نہیں مل رہی ہے 5000 وہ بچے ہیں جن کے جنہوں نے پبلک سروس کمیشن یا ایس ایس آر پی سے کلیئر کیا ہے لیکن ویریفیکیشن نہیں مل رہی ہے کسی کو کہہ رہے ہیں آپ جماعت اسلامی سے کیا چوری ہے جماعت اسلامی کے ساتھ ہونا کوئی چوری ہے جماعت اسلامی دینی جماعت ہے ہمارے گھروں میں دین جب تک نہیں پہنچے گا تب تک کیسے ہم آگے چلیں گے لیکن کسی کو کہتے ہیں آپ کا والد ملٹنٹ تھا کسی کو کہتے ہیں آپ نے پتھر مارا بھائی ان سیاست دانوں کو پکڑو گا جنہوں نے ان کو پتھر اٹھوائے جنہوں نے ان کو بندوق اٹھانے پہ مجبور کیا لیکن وہ کہاں وہ تو کرسی کی ریس میں ہیں وہ وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں وہ یہاں کے وزیر بھی بن سکتے ہیں لیکن ہمارے بچے خود نوکری سلیکٹ ہو جاتے ہیں ان کو جوائن کرنے نہیں دیتے ہیں کیونکہ کہتے ہیں ان کی ویریفیکیشن نہیں ہو جائے گی میں سرکار کو جو آج کی سرکار یہاں ہیں ان کو کہنا چاہتا ہوں ہمیں ان بچوں سے کوئی خطرہ نہیں ہے جو خود کوالیفائی ہو کے آگے آتے ہیں نوکریاں کرنے کے لیے یا وہ بزرگ جو حج یا عمرہ پہ جانے چاہتے ہیں ان سے کوئی ان کی ویریفیکیشن بند نہیں کرو اگر ہمیں خطرہ ہے ان سیاستدانوں سے جو بیڑیاں کی شکل میں پھر سامنے ہر روز آتے ہیں
और हमारे बच्चों की लाशों के सौदा करते हैं। बहुत कहते हैं हमें फिर वोट दे दो, इनसे पूछो भला खुदा के लिए हमें बताओ, अभी भी तो तुम ही 3 MP हो, अभी 5 जून तक है, क्या किया? 370 गया, आपने इस्तीफा दे दिया, देते कैसे? तनख्वाह की जो मसला था, तनख्वाह इनका जाया हो जाता। चलो वहां बैठे, किसी बच्चे को छुड़ा के लाए, किसी बुजुर्ग को छुड़ा के लाए, वो भी नहीं किया। चलो कोई प्रोजेक्ट लाया बड़ा जिसमें हमारे 200 बच्चे यहाँ नौकरियों में लगे, वो भी नहीं किया, तो फिर क्यों दे दें भाई? बताओ मेरे हजरात, देना चाहिए हमें, इनको देना चाहिए, तो इनको घरों में क्यों घुसने देते हो, क्यों इनके जलसों में जाते हो? इनको बोलो जाओ बैठो आराम करो,